شہر ورنگل کی معزز شخصیت، وہ معزز شخصیت جو ایک سال کے بعد بھی جن کو میں نے اپنی نگاہوں سے دور نہیں پایا، وہ شخصیت محترم جناب شاہد حسین صاحب، ایڈیشنل کمشنر گریٹر ورنگل میونسپل کارپوریشن ہے۔ حضرت کی چہرے کو اور حضرت کے بیٹھنے کو میں نے پچھلے سال دیکھا تھا کہ پورا جلسہ ختم ہونے تک ہمارے ساتھ بیٹھے رہے۔ Oh, man.
Subhanallah.